الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قرآن مجید کی تفسیر جو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں یہ اس کا دوسرا درس ہے. جیسے کہ تمہیدی طور پر جو ہم نے پہلا درس دیا تھا آپ کو اس میں میں نے یہ نشاندہی کی تھی کہ جس ترتیب سے ہم قرآن کی تفسیر کرنے جا رہے ہیں وہ آغاز میں سورۃ العلق کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. سورۃ العلق کی تفسیر کی وجہ میں نے یہ آپ کے سامنے رکھا تھا کہ قرآن مجید کا جب نزول ہوا تو اس وقت کیا حالات تھے تاکہ ہم اس کو جان سکیں, محسوس کر سکیں اور اس کی گہرائی میں ہم جا سکیں. میرا مقصود یہ نہیں ہے کہ جیسے جیسے قرآن نازل ہوا ہم ویسے ویسے تفسیر کریں گے, کیونکہ ایک بہت ہی مشقت والا کام ہے. اس لیے کہ قرآن مجید سورتوں کے اعتبار سے تو نازل نہیں ہوا نا, کہ پہلے سورۃ العلق مکمل, پھر سورۃ القلم مکمل, سورۃ المدثر مکمل, سورۃ المزمل مکمل, ایسے تو نہیں ہوا. کچھ آیاتیں, کچھ سورتیں مکمل بھی نازل ہوئی ہیں, لیکن اکثر ایسے ہی ہوا کہ وقتی طور پر کچھ آیاتیں نازل ہوئی ہیں. تو ایسے میں ہم آیتوں کا انتخاب کر کے کریں کہ پہلے کیا اس کے بعد کیا, یہ بہت ہی مشقت والا کام ہے اور اس میں یقیناً تکلف بھی ہے. بس سورۃ العرق کا آغاز ہوگا, اس کے بعد حسب ضرورت ہم سورتوں کا انتخاب کریں گے انشاءاللہ. تو سورۃ العلق کی تفسیر سے قبل ہم یہ آج آپ کے سامنے بات رکھیں گے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر جب سورۃ العلق نازل ہوئی, یا دوسرے لفظوں میں سب سے پہلی وحی جب آپ پر نازل ہوئی تو اس وقت کیا حالات تھے عمومی طور پر پوری دنیا کے اور خصوصی طور پر عرب کے, کیا حالات تھے اس کا آپ اندازہ لگائیے. قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ ہے سورۃ آل عمران کی, اللہ رب العالمین نے فرمایا, بہت ہی معروف آیت ہے. اس آیت کا ایک حصہ ہے جو ہمارے موضوع سے متعلق ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وإن كنتم على شفا حفرة من النار وإن كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت سے پہلے کے جو حالات تھے کم و بیش پوری دنیا کے, اس کو اس جملے میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ تمہاری حالت یہ تھی کہ وَإِن كُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ, جہنم کی گڑے کے قریب پہنچ چکے تھے. فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا, اللہ نے تم سب کو بچا لیا اللہ کے رسول کو بھیج کر کے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اس وقت کی دنیا کے حالات. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ عمومی عذاب کیوں کرانے والا تھا؟ اس لیے کہ ماحول اتنا گندا تھا, ماحول اتنا خراب تھا, جاہلیت کا دور, ہر جگہ پر شرک. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں تیسری صدی ہجری کے اوائل میں انتقال ہوا ان کا بہت ہی معروف عالم دین ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ, ان کی تفسیر ہے تفسیر القرآن العظیم اور جو ہے تفسیر ابن ابی حاتم الرازی کے نام سے معروف ہے. وہ اس دور کے عالم ہیں جسے ہم عصر روایہ کہتے ہیں. ہر آیت کی تفسیر کو انہوں نے اپنی سند سے لے کر کے آئے اور صحت کا اہتمام کرنے کی غیر معمولی کوشش کی انہوں نے. وہ اپنی سند سے ایک معروف مفسر جو صغار تابعین میں سے ان کا شمار ہوتا ہے, امام سدی رحمہ اللہ, اسماعیل ابن عبد الرحمن ان کا نام تھا, ابو محمد کنیت تھی ان کی, 127 ہجری ان کا جو سنہ وفات ہے. تفسیر کے باب میں ایک حیثیت ہے ان کی جو مسلم ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ جو ہے وَإِن كُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ, یعنی دنیا کے لوگ کیسے تھے کہ وَكُنْتُمْ عَلَى طَرَفٍ مِّنَ النَّارِ, کہ جہنم کے ایک دہانے پر تھے, آگ کے ایک دہانے پر.
فمن مات منكم وقع في النار, اور اس تم اس حالت میں تھی کہ تم کا جس جس کا بھی انتقال ہوتا وہ سیدھے جہنم میں چلا جاتا, کوئی چارہ نہیں تھا اس کے لیے. یعنی ہر جگہ پر کفر ہی کفر, اور لوگوں کے کام ہی کچھ ایسے تھے کہ جس کا بھی انتقال ہوتا مان لو کہ وہ کفر پہ ہی مر رہا ہے سوائے چند لوگوں کی. پھر کیا ہوا, فانقذکم منها, یعنی فبعث اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو بحیثیت نبی بھیجا, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام, فاستنقذکم به من تلک الحفرہ, کہ تمہیں اس گڑے میں گرنے سے تمہیں بچانا چاہ رہے تھے, تمہیں بچانے لگے, تمہیں نکالنے لگے. تو یہ اندازہ لگائیے کہ پوری دنیا کی حالت کیا تھی, کہ جس جس کا بھی انتقال ہوتا مطلب یہ کہ وہ ایمان پر نہیں تھا کوئی بھی. جب پوری دنیا کی حالت ایسی ہو تو کتنی تباہی ہوگی. اللہ کے رسول نے کیا کہا صحیح مسلم کی جو معروف حدیث ہے کتاب الایمان کی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک لوگوں کی زبان پر اللہ اللہ ہوگا. یعنی جہنم قیامت کب آئے گی, حصالت من الناس, سب سے گئے گزرے لوگ ہوں گے تبھی تو آئے گی نا, وہ حالت تھی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی کو بھیجنا منظور رکھا تب جا کر کے جو ہے مطلب لوگوں کے بچاؤ کا ذریعہ ہوا, ورنہ جو ہے قیامت اس وقت آ گئی ہوتی. وہ حالت تھی, اتنی بری حالت. اللہ اکبر, نسأل اللہ السلامہ. اس کا اندازہ لگائیے. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی, امام مسلم رحمہ اللہ نے ایک کتاب ہے کتاب صفات الجنہ ونعیمہا, اس میں ایک حدیث لے کر کے آئے ہیں. ایک صحابی ہیں گو کہ بہت زیادہ معروف نہیں ہیں اور ان کی مرویات بھی زیادہ نہیں ہیں, عیاض بن حمار المجاشعی رضی اللہ عنہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینے میں تھے تو تب آئے تھے, وہ ایک وفد کے ساتھ آئے تھے, وہ مسلمان نہیں تھے. بہرحال بعد میں اسلام قبول کیا انہوں نے, اللہ کے رسول کی صحبت بھی نصیب ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابی بنے. وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں خطبے میں کہا, وہ جو صحابی ہیں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے دور میں باحیات تھی, اور حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ایک اندازے کے مطابق کہا ہے کہ 50 ہجری کے آس پاس میں ان کا انتقال ہوا ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے خطبہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم, آپ خطبہ میں ارشاد فرما رہے تھے کہ الا ان ربی امرنی ان اعلمکم ما جہلتم مما علمنی یومی ھذا, کہ دیکھو اللہ سبحانہ وتعالی نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں سکھاؤں جس کا تمہیں علم نہیں ہے, اور وہ جو معلومات میں سکھانے کے لیے تمہیں بیٹھا ہوں ابھی, جو کھڑا ہوا ہوں ابھی میں, وہ یہ ہے کہ جو ہے مما علمنی یومی ھذا, آج ہی نے اللہ نے مجھے وہ تعلیم دی ہے, آج ہی سکھایا اللہ نے مجھے. کئی باتیں تھیں اس میں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک تاریخ بیان کی کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ کل مال نحلته عبدا حلال, میں جس بندے کے نام پر جتنا مال میں نے دیا ہے اس کی تقدیر میں لکھ رکھا ہے وہ اس کے لیے حلال ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ انی خلقت عبادی حنفاء کلہم, میں نے پورے بندوں کو خالص توحید پر میں نے پیدا کیا ہے. وَإِنَّهُمْ أَتَتْهُمُ الشَّيَاطِينَ فَاشْتَالَتْهُمْ عَنْ دِينِهِمْ, پھر کیا ہوا کہ شیطان ان کے پاس آیا اور انہیں اللہ تعالیٰ کے دین سے ہٹا دیا, ان کو گمراہ کیا ان کو. اور پھر شیطان نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ شیطان نے ان لوگوں کے پاس آیا اور وَأَمَرَتْهُمْ أَنْ يُشْرِكُوا بِي, شیطان نے انہیں حکم دیا کہ وہ میری عبادت میں کسی کو شریک ٹھہرائیں. ما لم انزل به سلطانا, اب یہ جو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی لوگوں کو شیطان نے شرک کا حکم دیا, یہ ہر زمانے کی بات رہی ہے, لیکن بالخصوص آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جب نبوت کا معاملہ تھا اس وقت مشرک ہی مشرک. آپ دیکھیں پورا بر صغیر لے لیں, اس دور کی میں بات کر رہا ہوں, ایک بہت بڑی آبادی کا نام اسلام نہیں تھا. عربوں میں, عرب کے علاقے میں انبیاء بکثرت آئے, ملک شام وغیرہ میں, وہیں پر جو ہے رسالت اور نبوت کی جو ہے مطلب چنگاریاں بجھنے کے قریب وہ تھی, چلے جائے کہ اس ہندوستان کے بعد جو اللہ کے رسول کے زمانے میں تھا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ صورت حال تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَإِنَّ اللَّهَ نَظَرَ إِلَىٰ أَهْلِ الْأَرْضِ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل زمین کی طرف ایک نظر ڈالی. اللہ تعالیٰ نے, بات واضح ہو رہی آپ کو, وَإِنَّ اللَّهَ نَظَرَ إِلَىٰ أَهْلِ الْأَرْضِ فَمَقَتَهُمْ, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے نفرت کی اللہ تعالیٰ نے,
حالت ہی کچھ ایسی تھی. اللہ نے پوری کائنات میں ایک نظر ڈالی اور لوگوں کی حالت ایسی تھی کہ فما قاتہم المقت, کہتے ہیں جانتے ہیں کس کو کہتے ہیں المقت, اشد البغض کو کہتے ہیں. آخری درجے کا کسی کو نفرت کرنا ہو, کسی کو بغض کرنا ہو, تو اس کے لیے یہ لفظ کبورا مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, یہ آخری درجے کا بغض, یعنی ایسا کوئی بیکا کا کام ہو, ایسا کوئی مطلب یعنی برا کام ہو, غلط کام ہو, اس حد تک کی جو ہے اس حد تک آدمی کو غصہ آ جائے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یہ صفات فعلیہ میں شمار ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نفرت کی, عربہم وعجمہم, کیا عرب کیا عجم, سب کی یہی حالت تھی. الا بقایا من اہل الکتاب, سوائے اہل کتاب میں سے چند لوگ, ورقہ بن نوفل وغیرہ جو تھے نا وہ, یا ان کے اثرات سے, وہ ایک شخص نہیں ہے, میں دنیا بھر کی بات کر رہا ہوں. ایسے اکا دکا جہاں جہاں تک نبوت اور رسالت کی بات تھی, کسی کے پاس کچھ بقایا تھا وہ معاملہ, ورنہ تو سب کی حالت ایسی تھی کہ فما قاتہم, اللہ سبحانہ وتعالی نے سب سے ناراض, سب سے بغض, اللہ اکبر, اشد البغض. پھر اس حدیث کا جو آگے کا حصہ ہے اس میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت اور رسالت اور آپ پر جو کتاب نازل ہوئی, اقرأ باسم ربک الذی خلق, پھر اس کا ذکر ہے. میں جو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ کہ جو حالت ایسی تھی, اتنی بری حالت تھی. آپ دیکھو, عمومی بات چھوڑ کر کے میں خصوصی بات کرتا ہوں عرب کی. آپ سیرت کی کوئی بھی کتاب اٹھائیے, بالخصوص چونکہ کیا عوام کیا خواص, سب میں الرحیق المختوم نے بہت شہرت حاصل کی. الرحیق المختوم کا ابتدائی حصہ اٹھا کر کے دیکھیے آپ, عرب کا جغرافیائی حصہ انہوں نے بیان کیا, پھر عرب میں کیا کیا بادشاہتیں تھیں, کون کون سے قبیلے تھے وہ انہوں نے بیان کی, اس کے بعد عرب میں کون کون سا دین تھا, ادیانات, لوگوں کا نقطۂ نظر کیا تھا, زاویہ کیا تھا سوچنے کا, اعتقادی صورت کیا تھی. آپ پڑھ کر کے دیکھیے آپ, آپ کو معلوم ہوگا کہ کیا صورت حال تھی. اللہ اکبر, یعنی جو مرکز تھا, جو قیامت تک کے لیے توحید کا مرکز بنایا جا رہا تھا, اس وقت اس کی صورت کیا تھی. 300 سے زائد بت, طرح طرح کے لوگ آتے ہی تھے بتوں کی پوجا کرنے کے لیے. اللہ اکبر, سبحان اللہ. تو پھر اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کی کیا صورت حال تھی. آپ جانتے ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو آپ نے اقرأ باسم ربک الذی خلق سے جو آغاز کیا تھا اپنی نبوت کا, اس سے پہلے والے کا جو زمانہ ہے اسے کیا نام دیتے ہیں تاریخ سیرت نگار, جاہلیت کے دور کہتے ہیں. علم میں کوئی چیز ہی نہیں کہ اللہ کی معرفت ہو, نبوت کس کو بولتے ہیں, غیب کس کو بولتے ہیں, غیبیات چیزیں کیا ہوتی ہیں, کوئی معاملہ نہیں. ہر معاملے میں, چاہے وہ آپ عقیدے کا لے لو, چاہے معاملات کا لے لو, چاہے عبادت کا لے لو, ہر جگہ پر فساد تھا, کوئی معاملہ اچھا نہیں تھا. الا سمجھ, استثناء کی ایک صورت ہوتی ہے, الا من رحم اللہ. اتنی بری حالت. قرآن مجید نے اس دور کو جاہلیت کے دور سے تعبیر کیا. قرآن نے اللہ نے کیا فرمایا سورۃ المائدہ میں, افحکم الجاہلیت یبغون. اب قرآن نازل ہوا ہے, اللہ کے رسول آ چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, علم لے کر کے آئے ہیں, بینات لے کر کے آئے ہیں, کیا یہ لوگ اس کو چھوڑ کے جاہلیت کو پسند کرتے ہیں؟ افحکم الجاہلیت یبغون, جاہلیت چاہیے ان کو؟ یہ اعتقادی طور پر اللہ نے فرمایا. معاملات کیسے تھے, سماجی زندگی کیسی تھی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات سے خطاب کرتے ہوئے, وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى. یعنی الجاہلیہ الاولى کے دونوں معنی لیے گئے ہیں, ایک سابقہ, ایک جو ہے مطلب یعنی سب سے عظیم کے معنی میں. اتنی زیادہ, اتنی بڑی جاہلیت, یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت سے پہلے سماجی زندگی میں خواتین کا معاملہ یہ تھا کہ جو ہے مطلب کوئی حیثیت ہی نہیں تھی. وہ تبرج یعنی اطرف, یعنی اپنی ہر چیز کو ظاہر کرتے تھے وہ لبھانے کے لیے مرد حضرات کو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اس کو اس عمل کو, اس زندگی کو الجاہلیہ سے تعبیر کیا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام حدیبیہ کے موقع پر جو صلح ہوئی تھی, ایک طرف تو کفار نے آنے سے روک دیا تھا نا, کہ آپ اندر نہیں آ سکتے حدود حرم کے اندر, حدیبیہ بارڈر ہے حدود حرم کا, ایک اندر آنے سے روک دیا ان کو. گویا کہ وہ اپنے وقار کا مسئلہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے باپ دادا کو تم نے مارا, ایسا کیا, ہمارے باپ دادا کی دین کو تم نے جھٹلایا, اب ہم اندر نہیں آنے دیں گے تم کو. قرآن نے کہا سورۃ الفتح میں, اذ جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیۃ الجاہلیہ. یعنی یہ تو تمہارا جاہلیت کا وقار ہے, مطلب یہ جاہلیت کی حمیت ہے تمہاری,
मतलब एक एक ऐसा तुम्हारा खून की जो तुम्हारे खून की जो गर्मी है ये बेमाना ही है, मतलब हक और बातिल के लिए नहीं है, बस अपनी अपनी अनापरस्ती के लिए। तो उस दौर को कुरान ने जाहिलियत से ताबीर किया, अल्लाह के रसूल का दौर जो था वो वहां से इस्लाम का दौर शुरू होता, फिर जाहिलियत का नहीं। इसीलिए अरब आजम के मुमताज और बड़े उलमा में से काजी आलमुद्दीन शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमहुल्लाह ने किताब लिखी, मसाइलुल जाहिलिया अल्लती खालफ फीहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किताब लिखी उन्होंने। क्या बताना चाहा उसमें, यानी मसाइलुल जाहिलिया यानी जाहिलियत के मसाइल, अल्लती खालफ फीहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी उन्होंने मुसलमानों की हालत को देखा अरब में, अजम में, बिलखसूस अरब में, हिजाज में, कि इतनी जाहिलियत के मसाइल हैं यहां पर कि ये तो वही मसाइल है जिसके लिए रोकने के लिए अल्लाह के रसूल आए और तुम मुसलमान होकर वही कर रहे हो। बहुत वजह होगी, इसी पेश नजर उन्होंने किताब लिखी। तो अल्लाह सुबहान व तआला का एहसान है कि अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें इस्लाम अता किया। तो इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक की तफसीर पढ़ने से पहले जब वो आयत नाजिल हुई तो इन हालात को देखें आप कैसे रहे हैं। दूसरी चीज मैं समझाने जा रहा हूं ये इख्तिसार के साथ कि आप अलैहिस्सलाम की नबूवत सिर्फ इंसानों से मुताल्लिक नहीं है बल्कि जिनों से मुताल्लिक भी है। तो मामला सिर्फ इंसानों का ऐसा था नहीं, बल्कि पूरे जिनों का भी मामला ऐसा ही था, क्योंकि अल्लाह के रसूल की रिसालत दोनों के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरह फुरकान में अल्लाह तआला ने फरमाया, तबारकल्लज़ी नज़ला अल-फुरकान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा अला आलमीन अल-जिन्न वल-इंस, दोनों के लिए आप नबी हैं। या माशर अल जिन वल इंस अलम यातिकुम रुसुल मिनकुम यकुसून अलैकुम आयाती, ये खिताब दोनों के लिए, अल्लाह के रसूल दोनों के लिए नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां मैं आपको एक चीज बताना चाह रहा हूं, वो ये है कि जब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की नबूवत का जब मामला था तो उससे पहले का मामला आसान मामला था जिनों के लिए। वो क्या करते थे कि आसमानों के पास जाते थे, वहां उनके लिए मकाइद होते थे, मकाइद मतलब अबर वगैरह जो जिसमें जरा कथाफत होती थी, वो उसमें बैठते थे और जो है चुपके चुपके से कुछ बातें सुन लेते थे। अल्लाह सुबहान व तआला मलाइका को जिस चीज का हुक्म देता वो आसमान से नीचे आते और आकर के आपस में बाहम गुफ्तगु करते कि अल्लाह ने इस बात का हुक्म दिया, अल्लाह ने ये कहा है, तो ये चोरी चुपके कुछ सुन लेते और लाकर के जमीने पहुंचाते उन बातों को। लेकिन हुआ ये कि इन लोगों ने देखा कि अचानक अचानक ऐसा हो रहा है कि वहां जा रहे हैं और जो है मतलब शिहाब साकिब उनके पीछे आ रहा है, एक आग का शोलन के पीछे आ रहा है, एक हंगामा हो गया। क्या हो रहा है सब, ऐसा क्यों अचानक? सही बुखारी के हदीस किताब तफसीर में कि ऐसा हुआ कि इन लोगों के अंदर एक अजीब सी एक तश्विश, अजीब सी मतलब बेचैनी शुरू हो गई। ये सारे लोग इबलीस के पास जमा हुए। एक कहानी नहीं सुना रहा हूं मैं आपको, सही बुखारी की हदीस है। इबलीस ने इन सबको करीब किया और इन लोगों से कहा कि भाई क्या सूरत हाल है, क्यों ऐसे हमारे लिए मना किया जा रहा है, क्या बात है? उसने कहा कि ठीक है जाओ जाकर के पूरी दुनिया की सैर करके आओ, पूरी दुनिया की सैर करके आओ और जो ही मुझे पूरी दुनिया के हर हिस्से की मुझे मिट्टी लेकर के आओ। सब शैतान इधर उधर चले गए, सब मिट्टी लेकर के आए। लेकर आने से जो है यहां की वहां की सारी मिट्टी सूंघा इबलीस ने, मतलब उस मिट्टी को जो है सूंघा जिस मिट्टी को तिहामा कहा जाता है, यानी ताइफ मक्का आसपास का जो इलाका है, तो वहां की मिट्टी लाई गई सुनकर के कहा कि भाई यही कुछ होने वाला मामला है, कुछ बड़ा मामला हो रहा है जमीन के अंदर। देखो इस मिट्टी की में अजीब सी बात है, जरा जाके चक्कर के आओ। हर्रान एक इलाका है, हर्रान इब्न तैमिया वहीं के हैं रहमहुल्ला, ये तुर्की और मुल्क शाम का बॉर्डर है। वहां के जिनों की एक जमात जो साहिब इल्म थे, मुमताज थे, बसीरत अफरोज अकल रखते थे, उन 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 जमात को उस जमात को उसने भेजा। वो जमात गई जाकर के देख रहे थे कि क्या हाल हो रहा है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम सहाबा के साथ वहां पर जो अरफात के करीब में नमाज पढ़ रहे थे सहाबा के साथ, वो कुरान की तिलावत कर रहे थे। वो सुने सुनकर के ईमान ला लिया, भाई यही तो हादिसा जिसकी वजह से इतनी पाबंदियां हैं हमारे लिए। फिर आकर के खबर दी वो अपने कौम को, बात हाजिर हो रही अभी आपको। तो दीगर जो आसमानी किताबें थी वो लौह महफूज से बराह रास्त नबी को दे दी गई। कुरान का मामला ऐसा नहीं था, कुरान का मामला लौहे महफूज से आसमान दुनिया पर, फिर आसमान दुनिया से धीरे धीरे 23 साल, ऐसा मामला दीगर आसमानी किताबों के लिए मामला ऐसा नहीं था। बात हाजिर हो गया आपको। तो जब कुरान मजीद आसमान दुनिया पर ला करके रखा गया, कुरान लाया गया, तो उसके लिए जो इसे पाबंदियां आई, तब जाकर के इनके लिए खलबली मची। तो
تو اللہ کے رسول علیہ السلام کی نبوت چونکہ سب کے لیے تھی تو گویا کہ جنوں کو بھی الرٹ کیا گیا اس واقعے کے ذریعے سے ان پر روک لگا کر کے کہ ذرا غور کرو کیا معاملہ ہو رہا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیشتر مقامات پر کہا کہ انہ لقرآن مجید فی لوح محفوظ, بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ سورۃ البروج میں, اور سورۃ الزخرف کے آغاز میں اللہ نے کہا الف حامیم, اس کے بعد تنزیل الکتابی من اللہ نہیں حامیم تلک آیات الکتاب المبین ان انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون وانه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. تو وہاں تھا قرآن مجید, وہاں سے آسمان دنیا پر لایا گیا, پھر جب وہاں لایا گیا تو یہ ان کے لیے پابندیاں لگ گئیں. سورہ صافات میں اللہ نے کہا رب السماوات والارض وما بینهما ورب المشارق ان زینا السماء الدنيا بزینۃ الکواکب وحفظا من کل شیطان مارد لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولكم عذاب واصب الا من خطف الخطفه فاتبعهم شهاب ثاقب. سمجھ رہے ہیں آپ؟ الا من استرق السمع, اس میں نہیں, فاتبعهم شهاب ثاقب. سورہ حجر میں اور سورہ جن میں یہ سب چیزیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کے نزول سے پہلے جو حالات ہمیں بتلائے ہیں قرآن میں, احادیث میں, سیرت کی کتابوں میں, اس سے ہم واقف ہو جائیں تو پھر آپ کو بات سمجھ میں آئے گی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر جب اقرا بسم ربک الذی خلق والی جب آیت نازل ہوئی تب کا معاملہ کیا ہوا. انشاءاللہ ایک کل جو تفسیر کا آغاز ہوگا سورۃ العلق کی, تب میں آپ کو بتلاؤں گا انشاءاللہ کہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہاں تھے اور جو ہے کیا صورت حال تھی جس سے آپ علیہ السلام پر یہ سورۃ العلق نازل ہوئی. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.